अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे और आपका दिन बहुत ही अच्छा गुजरा होगा। और उसको मज़ीद अच्छा बनाने के लिए आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं सिलसिला नॉवल मेरा सितमगर मेरा मसीहा की एपिसोड 6, जिसको आपके लिए तहरीर किया हुमा कुरैशी ने। तो फिर देर नहीं करते, जल्दी से चलते हैं नॉवल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर चलते हैं मेरा सितमगर मेरा मसीहा की एपिसोड नंबर 6 की तरफ। शर्जील, खैरियत बेटा, आज जल्दी आ गए आप? सानिया बेगम ने शर्जील को कबल अज़ वक्त कोट हाथ पर डाले ज़रा थके थके अंदाज में हॉल में दाखिल होता देखकर अचंभे से पूछा था। वजी से चेहरे पर संजीदगी छाई हुई थी। जी मामा, आज ज़रा जल्दी काम ख़त्म हो गया था तो मैंने सोचा बाकी का सारा टाइम आप लोगों के साथ गुजारूंगा। आप बताएं, कहीं जा रही हैं? हॉल में पड़े आरामदेह कीमती सोफ़ों पर रिलैक्स अंदाज में निश्चित संभालता वो उन्हें कैजुअल सी साड़ी में मलबूस देखकर इस्तफसारिया लहजे में गोया हुआ। सोच तो रही हूँ बेटा, दरअसल तुम्हारी मलीहा आंटी बहुत दिनों से याद कर रही हैं। वो आगाही देने वाले अंदाज में बोलकर निश्चित संभाल गई थीं। अच्छा है, मगर मलीहा आंटी से मिलने कुछ देर बाद चली जाएगा। फ़िलहाल ज़रा मेरी बात सुन लें। वो लाड से बोलता उनकी गोद में ही सर रख कर लेट गया था। हाँ मेरा बच्चा, बोलो। वो मोहब्बत से घने बालों में उंगलियां घुमाने लगी तो वो सुकून से आंखें मूंद गया। मैं सोच रहा था आज आप अंसारी अंकल की तरफ क्यों नहीं चली जाती, एक दूसरे को जानने समझने का मौका भी मिल जाएगा। शर्जील आंखें बंद किए किसी हसीन ख्याल के तहत बात गोल मोल करता हुआ मुद्दे पर आना चाह रहा था। वो दुरानी साहब के नेबर्स ना? वो पुरसोच हुई तो उसने इस बात में सर हिलाकर तस्दीक की। मगर मैं वहाँ क्यों जाऊँ भला, मेरा वहाँ क्या काम? उन्होंने नासमझी से इस्तफसारी अंदाज में पूछा। आप ही का तो सारा काम है प्यारी मामा। आज उसका अंदाज ज़रा बदला बदला सा था। आप कुछ दिन पहले अपनी बहू का पूछ रही थी ना? उसे याद दहानी कराई। क्या सच में तुमने लड़की ढूंढ ली है? उन्हें खुशगवार हैरत हुई थी। यही समझ लें, वो मुस्कराया, जबकि वो अभी तक गम सी ऐसे ही तक रही थी। फिर आप अंसारी अंकल की तरफ जाने की तैयारी कर लें, वो मज़ीद गोया हुआ। उन्होंने नासमझी से उसकी जानिब देखा था। मगर बेटा मेरा वहाँ क्या काम? वो फ़िलहाल उसका इशारा नहीं समझ सकी थी। अंसारी अंकल की बेटी है ना वो? आंखें खोलकर शरारत से बोलता वो उन्हें भौंचका कर गया था। तुम्हारा मतलब है फरियाद? शर्जील की पसंद जानकर उन्हें झटका लगा था। आपने देख रखा है फरियाद को? उसे खुशगवार हैरत ने अपनी लपेट में लिया था। हाँ, जब तुम दुबई गए हुए थे तो दुरानी साहब ने हमें अपने घर इनवाइट किया था, वही मुलाकात हुई थी। वो तो बड़ी प्यारी बच्ची है। फरियाल की नाजुक मनमोहनी सी सूरत याद करके वो दिल से मुस्कराई थी। जब ही तो मैंने सोचा क्यों ना उस प्यारी सी बच्ची को मुस्तकिल तौर पर अपने घर का हिस्सा बना लिया जाए। शर्जील ने आंखें मूंद ली थीं। नज़रों के सामने उसका तल्ख अंदाज उन नाबी लबों पर मुस्कुराहट से बिखेर गया था। हाँ, तुमने अपने बाबा को बताया फरियाल के मुतालिक? शर्जील अब उठकर बैठ गया था। नहीं, मैंने सबसे पहले अपनी मामा को बताया है। अब आप बाबा को भी बता दीजिएगा और जल्द से जल्द रिश्ता ले जाने की तैयारी भी करें। वो तो हथेली पर सरसों जमाने को बैठा था। इंशाअल्लाह हम जल्द अपनी बहू को इस घर में ले आएंगे। अब तो मुझसे भी सब्र नहीं हो रहा। वो खुशी से फूले नहीं समा रही थी। तहम्मुल मामा तहम्मुल, आप तो बहू लाने के लिए मुझसे भी ज़्यादा जल्दी दिखा रही हैं। शर्जील उनकी जल्दबाजी पर हौले से मुस्काया। चलो हटो, मैं ज़रा अपनी बहू से मुलाकात करके आती हूँ। उनके अंदाज उछरत भरा था। मामा क्या हो गया है? थोड़ा हौसला रखें और फ़िलहाल आप मलीहा आंटी से मुलाकात करने जाएं। हम अब सारी बातें बाद में तय करेंगे। शर्जील ने नरमी से उनका हाथ थाम कर रोक लिया था, जो उसका माथा चूमती हुई अपनी साड़ी का पल्लू संभालती घर के बैरूनी दरवाजे की जाने बढ़ी थी। यूनिवर्सिटी के इख्तितामी दिन करीब थे।
ایسے میں ان دونوں کی پڑھائی زور و شور سے جاری تھی۔ آج کل وہ دونوں ہی پیپرز میں مصروف ہونے کے باعث گھر میں کم ہی ہلا گلا کرتی نظر آتی تھیں۔ وہ دونوں اس وقت ساتھ بیٹھی ہوئی مطالعے میں مصروف تھیں۔ فریال، رمشا کی پکار پر وہ چونکی۔ جی کیا ہوا؟ فریال کا انداز خاصا سلجھا ہوا تھا، جو سوالیہ نگاہوں سے اس کی جانب دیکھ رہی تھی۔ زہے نصیب، اتنی عزت! رمشا کی شرارتی رگ بھڑک اٹھ چکی تھی۔ یار تنگ نہ کرو، میرا دماغ پہلے ہی فیشن ہسٹری پڑھ پڑھ کر گھوم چکا ہے۔ اف، میں تو یہ سوچ رہی ہوں کہ وہ کون بیوقوف لوگ ہوتے ہیں جو ایک ڈیزائنر کے اتنا پڑھا لکھا ہونے کے باوجود اسے درزی یا درزن جیسے فضول القابات سے نوازتے ہیں۔ فریال کے لہجے میں بے بسی در آئی تھی، ساتھ لوگوں کی سوچ پر تعصب نے بھی آ گھیرا تھا۔ اف اللہ، اب یہ منحوس آتماؤں کی طرح رونا شروع نہیں کرنا پلیز۔ رمشا کو فریال کا بارہا ایک ہی راگ الاپنے پر کوف سی ہوئی تھی۔ اللہ جانے تم اس قدر ریلیکس انداز میں کیوں میرے سر پر سوار ہو گئی ہو؟ مجھے تو ماما کی باتیں یاد آ رہی ہیں، کاش کچھ پڑھ لیا ہوتا۔ فریال کی حالت اس کہاوت سے خاصی میل کھا رہی تھی۔ اب پچھتاوے کیا ہوت جب چڑیاں چگ گئی کھیت۔ سچ بتاؤں، مجھے تم جیسے نامعقول لوگ سخت زہر لگتے ہیں، جو خود تو ٹینشن لیتے ہی ہیں، ساتھ میں دوسرے انسان کو بھی ڈپریس کر دیتے ہیں۔ اس کے لہجے میں ناگواری واضح تھی۔ فریال نے آنکھیں چھوٹی کیے محض گھورنے پر اتفاق کیا تھا۔ اچھا بتاؤ کیا کام ہے؟ وہ اسے سننے کے لیے خود کو تیار کر چکی تھی، جو فضول میں مسلسل لنترانیاں ہانک رہی تھی۔ میں کہہ رہی تھی کہ وہ شخص یاد ہے تمہیں؟ رمشا پھرتیلے انداز میں قریب ہی پیر پسار کر اپنی جگہ سنبھال گئی تھی۔ کون؟ فریال نے نہ سمجھی سے دریافت کیا۔ ارے یار وہی جس کی گاڑی سے ہمارا ایکسیڈنٹ ہوتے ہوتے بچا تھا۔ رمشا نے زچ ہو کر یاد دہانی کروائی تھی۔ اچھا وہ، کیا ہوا اسے؟ فریال نے اچنبھے سے دریافت کیا۔ ہوا کچھ نہیں، مگر میں سوچ رہی تھی کہ سوچنے والی بات ہے کہ وہ ہر جگہ کیا کر رہا ہوتا ہے جہاں ہم ہوتے ہیں۔ رمشا کے اندر چھپی انویسٹیگیشن آفیسر کی روح انگڑائیاں بھرتی بیدار ہو چکی تھی۔ ارے یار وہ محض ایک اتفاق تھا اور کچھ نہیں، اور پلیز اب تم اس بات کو زیادہ ذہن پر سوار نہیں کرو۔ فریال نے آنکھیں چلا کر ناک چڑھائی۔ جاؤ یار اب پلیز، تمہیں خود تو کوئی فکر نہیں ہے، جبکہ میرا تو سوچ سوچ کے دل بند ہوا جا رہا ہے کہ میں کل پیپر میں لکھوں گی کیا۔ فریال کا دکھڑا پھر شروع ہو گیا تھا، جبکہ رمشا ریلیکس انداز میں کپڑے جھاڑتی، نادیدہ شکن دور کرتی بیڈ پر نیم دراز ہو گئی تھی۔ فلورا پلیز یار بات سمجھنے کی کوشش کرو، میں تمہیں اپنے گھر میں نہیں لا سکتا۔ دھیمی آواز میں اسے سمجھاتا وہ اس کی مسلسل ایک ہی گردان پر زچ ہو گیا تھا۔ بات سنو میری، میں نے تم سے کہا تھا کہ میں تمہیں جلد اپنی فیملی سے ملاؤں گا، مگر اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ میں اتنی جلدی تمہیں سب سے انٹروڈیوس کروا دوں۔ بالوں میں ہاتھ پھیرتا وہ عجیب کشمکش سے دوچار تھا۔ انف از انف، میں تم سے شادی نہیں کرنا چاہتا، گاڈ ڈیم۔ ضبط سے خود سرخ پڑتی آنکھیں بند کیے وہ غصے سے دھاڑا تھا، جبھی عقب میں ہوتی آہٹ پر اس کے کان کھڑے ہوئے تھے۔ حیدر ایک لمحے کی بھی دیری کے بغیر پلٹا تھا، جہاں سامنے ہی وہ دشمن جاں عین دروازے میں استادہ شرارت بھری نظروں سے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ میں نے پتہ لگا لیا، یہ وہی لڑکی تھی نا جسے تم پسند کرتے ہو۔ آنکھوں میں ناشی شرارت واضح تھی، جبکہ حیدر کا چہرہ بالکل سپاٹ ہو چکا تھا۔ بتاؤ بتاؤ، آخر تم مجھ سے کب تک چھپاتے؟ مطلب اب اپنی دوست سے پردہ داری حیدر درانی؟ وہ ذرا قریب آ کر کمر پر ہاتھ رکھتی خشمگین نگاہوں سے گھور کر بولی۔ فریال ایسی بات نہیں ہے۔ حیدر نے فوری اپنے تاثرات پر قابو کیا تھا، جو ساری حقیقت بیان کرنے کے در پر تھے۔ تو یہ کون تھی جس سے تم شادی کی باتیں کر رہے تھے؟ وہ مشکوک انداز میں آنکھیں چلا کر سوالی انداز میں گویا ہوئی۔ پاگل ہو گئی ہو کیا؟ میں اپنے دوست سے بات کر رہا تھا۔ حیدر نے مسکرا کر اس کا اندازہ غلط ثابت کرنا چاہا۔ اوہ ریئلی؟ فریال نے طنزیہ بھمیں اٹھائی تھیں۔ جی بالکل، حیدر نے جھٹ اس کی خوش فہمی دور کرنا چاہی تھی۔ اچھا ذرا یہ بتاؤ کہ محترمہ دکھنے میں کیسی ہیں؟ فریال کی سوئی ابھی تک وہیں اٹکی ہوئی تھی۔ کون؟ حیدر آنکھیں گھما کر انجان بنتا ہوا جگ سے پانی گلاس میں ڈیلنے لگا۔ ارے وہ ہی
جو صبح شام تمہارے خوابوں میں بسیرا کیے رہتی ہے، جس کی وجہ سے تم ہر وقت گھر سے غائب رہتے ہو، تمہارے خوابوں کی ملکہ میری اور رمشا کی ہونے والی بھابھی۔ وہ جو فریال کی قیاس آرائیاں مسکرا کر سن رہا تھا، آخری کے لفظوں پر پانی کا گھونٹ بھرتے حیدر کو زبردست پھندا لگا تھا۔ شٹ اپ فریال، ہر وقت بکواس نہیں کیا کرو۔ فریال کا انداز اسے ایک آنکھ نہیں بھایا تھا۔ جھوٹے کہیں کے، میں مان ہی نہیں سکتی کہ دوسری طرف کوئی لڑکی نہیں تھی۔ موبائل دکھاؤ ذرا اپنا۔ اس کی جانب قدم اٹھاتی، منہ بسوڑ کر شکوہ کرتی تیزی سے ہاتھ میں پکڑا موبائل وہ چک چکی تھی۔ فریال، یہ کیا بدتمیزی ہے، موبائل واپس کرو میرا فوراً۔ اس بار حیدر سنجیدگی سے بولا تو وہ ہاتھ میں پکڑے موبائل پر ایک سرسری نگاہ ڈالتی واپس ہی کرنے لگی تھی کہ اس پر فلورا کالنگ جگمگانے لگا۔ اوہ فلورا، نائس نیم۔ ہاں چلو تم بھابھی سے بات کرو، میں جا رہی ہوں۔ فلورا، وہ شرارت سے نام پڑھ کر دہراتی ہوئی موبائل اس کے ہاتھ میں تھما کر وہاں سے نکل آئی تھی، جبکہ اس کے ماتھے پر شکنوں کا جال سا بن گیا تھا۔ ہیلو، حیدر کے لہجے میں تلخی واضح تھی۔ حیدر، تم میرے پاس آ رہے ہو یا میں تمہارے گھر آ جاؤں؟ دوسری جانب وہ غصے سے غرائی تھی۔ آ رہا ہوں، صبر کرو۔ وہ تو عجیب ہی مصیبت میں پھنس گیا تھا، جو اب ایک پرانے قصے کو وجہ بنا کر بلیک میلنگ پر اتر آئی تھی۔ چہرے پر ہاتھ پھیر کر خود کو کمپوز کرتا وہ گاڑی کی چابیاں اٹھاتا تیزی سے نکل گیا تھا۔ اوف، اللہ کا شکر جان چھوٹی ان پیپر سے۔ وہ دونوں آخری پیپر سے فارغ ہوتی گاڑیاں ایریا میں آ کر گھاس پر بیٹھ گئی تھیں۔ ہاں مگر مجھے یونی بہت یاد آئے گی، رمشا کا لہجہ اس کے دکھ کی عکاسی کر رہا تھا۔ ہاں مگر یار اس پڑھائی سے تو جان چھوٹ گئی نا۔ فریال کی خوشی اس کے غموں پر بھاری تھی۔ مگر یار کینٹین کے فرینچ فرائز تو مجھے بہت یاد آئیں گے، میک ڈونلڈس کے فرائز سے بھی اچھے ہوتے ہیں۔ رمشا کو پھر یونیورسٹی ختم ہو جانے کے دکھ نے آن گھیرا تھا۔ ہاں یار یہ تو ہے۔ غروب آفتاب اپنی کرنیں سمیٹتا بلڈنگوں کی پار سے رخصت ہوتا چلا جا رہا تھا۔ یونیورسٹی کے کیفیٹیریا میں اس وقت خاصا رش تھا۔ چلو آؤ پھر ذرا کھا پی کر آتے، ویسے بھی بڑی بھوک لگ رہی ہے۔ بھوک تو دونوں کو ہی شدت کی لگ رہی تھی۔ جب ہی دونوں اپنا اپنا بیگ سنبھالتی کیفے کی جانب بڑھیں، جہاں انہیں جیسے شدید بھوکے پہلے ہی ساری جگہ گھیر چکے تھے۔ اسکن ٹائٹ جینز پر فل وائٹ شارٹ ٹاپ پہنے فلورا نزاکت سے قدم اٹھاتی اسکن ٹائٹ جینز پر فل وائٹ شارٹ ٹاپ پہنے مالا نزاکت سے قدم اٹھاتی احمد انٹرپرائزز کے گراؤنڈ ایریا عبور کرتی لفٹ کی جانب آئی تھی۔ اپنی پشت پر نظروں کی تپش محسوس کر کے ارد گرد میں ایک دائرانہ اچٹتی نگاہ گھمائی۔ اس کی جانب متوجہ افراد گڑبڑا کر نظروں کا رخ پھیر گئے۔ وہ دھیرے سے مسکرائی تھی۔ یقیناً جدید تراش خراش سے مزین چہرہ اور اس کا چال کا مغرورانہ انداز لیے وہ خاصی حسین لگ رہی تھی۔ لفٹ کے ذریعے وہ سیدھی شرجیل کے آفس فلور پر آئی تھی۔ شرجیل کہاں ہے؟ نازک سی کلائی پر بندھی گھڑی پر ایک نظر ڈالی جہاں لنچ ٹائم ہونے میں بس کچھ ہی دیر باقی تھی۔ میڈم، سر اپنے آفس میں ہی ہیں، مگر وہ ابھی بزی ہیں، انہوں نے کسی کو بھی اندر آنے سے منع کیا ہے۔ ریسیپشنسٹ ذرا ڈر ڈر کر بولی تھی۔ وہ مالا ہمدانی کی بد دماغ طبیعت سے بھی خوب واقف تھی۔ تو میں کیا کروں؟ اور میری ایک بات ذہن نشین کر لو، میں کسی نہیں، میں مالا ہمدانی ہوں۔ آئندہ مجھے انکار کرنے سے پہلے اپنی اوقات اور میری حیثیت ضرور یاد کر لینا۔ تنفر سے انگشت شہادت بلند کر کے وہ ناگواری سے بولی تھی۔ ریسیپشنسٹ شرمندگی سے سرخ پڑتی خاموش ہو گئی۔ مالا ایک حقارت بھری نگاہ اس کے جھکے ہوئے سر پر ڈالتی شرجیل کے آفس روم کی جانب بڑھی۔ میڈم پلیز، وہ منمنائی تھی اور تیزی سے اس کے تعاقب میں بھاگی۔ میڈم رک جائیے پلیز، سر نے سختی سے منع کیا ہے، میری جاب چلی جائے گی، پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ۔ وہ دوڑنے والے انداز میں آفس ڈور کے عین سامنے ٹھہرتا دیکھ کر منت سماجتی لہجے میں گویا ہوئی۔ شٹ اپ، ابھی سمجھایا تھا نا کہ میرا شمار باقی سب لوگوں کے ساتھ آ کرو۔ مالا لب بھیج کر پھنکاری۔ میڈم شرجیل سر اس وقت امپورٹنٹ میٹنگ میں بزی ہیں، آپ تھوڑا ویٹ کر لیں، میں سر سے پوچھ کر بتاتی ہوں۔ وہ تحمل سے بولتی لب چبا گئی تھی۔ مالا کی غصے کی شدت کے باعث سرخ پڑتی نگاہیں اسی پر مرکوز تھیں۔
गेट आउट फ्रॉम हियर। और खबरदार जो आइंदा कभी भी मुझसे बकवास करने की कोशिश की, आउट। उसके तेज़ लहजे पर पूरा स्टाफ मुतवज्जा हो चुका था, जबकि वो इस कदर हित्ता-कामीज़ लहजे पर शर्म से पानी पानी हो गई थी। क्या हो रहा है यहाँ? जब ही अचानक ग्लास डोर धकेलता शर्जील उनके नज़दीक आया था। सर, मैडम विदाउट परमिशन आपके ऑफिस में आने की ज़िद कर रही हैं। मैंने मना भी किया था, लाइबा ज़रा घबरा कर बोली थी। आप जाए मिस लाइबा, इन्हें मैं देख लूँगा। शर्जील ने सख्त नज़रों से अपने रूबरू खड़ी माला को घूर कर सपाट अंदाज में कहा। ओके सर। वो जल्दी से सर हिलाकर कहती अपनी डेस्क पर आई थी। शर्जी, इस बेवकूफ़ को वार्न कर दो कि यह आइंदा मुझे तुम्हारे रूम में आने से मना नहीं करेगी, वरना कसम से मैं इसका कुछ कर डालूंगी। माला नज़ाकत से उसकी हमराही में कदम उठाती नागवारी से बोली, जो स्टाफ पर एक तेज़ नज़र डालता उसे अपने साथ आने का इशारा कर चुका था। तुम बोलो, ऐसा कौन सा ज़रूरी काम याद आ गया था तुम्हें जो तुमसे ज़रा सा सब्र नहीं हुआ? शर्जील का लहजा सर्द था। क्यों? क्या मैं तुम्हारे ऑफिस सिर्फ काम से ही आ सकती हूँ? माला ने चेयर संभाल कर नाराज़गी का इजहार किया। वो एक तासुफी निगाह डालता खामोश ही रहा। और लाइबा से क्यों बदतमीज़ी की तुमने, जबकि उसने तुम्हें मना भी किया था? क्योंकि वो मामूली सी मुलाजिम मुझे, माला फैयाज हमदानी को तुम्हारे ऑफिस में आने से मना कर रही थी। वो मामूली सी रिसेप्शनिस्ट। माला को नए सिरे से गुस्सा कर आया था। उसका तनफ्फुर भरा लहजा शर्जील को एक आंख नहीं बहाया था। अच्छा छोड़ो, मुँह ठीक करो अपना। आज मेरा तुम्हारे साथ लंच का इरादा था, इसीलिए चली आई। इस जाहिल ने मेरा दिमाग ख़राब कर दिया। माला ने सर झटक कर लहजा हमवार किया। तुम्हें मैं इतना फारिग नज़र आ रहा हूँ कि ऑफिस टाइमिंग में तुम्हारे साथ घंटों लंच में गुजारूंगा। शर्जील के उखड़े लहजे में आईब्रो उठाकर तंजिया इस्तफसार पर माला की बोलती बंद हो गई थी। माला का चेहरा इस तजलील पर लाल भभूका हो गया था। तुम मेरे साथ ऐसा रवैया नहीं इख्तियार कर सकते शर्जील अहमद। माला का लहजा सख्त हुआ था। तो तुम क्यों मेरे हाथों बेइज्जत होने आई हो? जाओ यहाँ से। रुख फेर कर कहता वो माला की अना को ललकार चुका था। शर्जील अहमद, मैं कोई ऐसी वैसी लड़की नहीं जिसे तुम कुछ भी कह दो। मैं माला फैयाज हूँ। बकवास करने से पहले अपनी ज़बान संभाल कर रखो, समझे? वो एक झटके से चेयर छोड़कर खड़ी होती सरबराही कुर्सी पर उसके मद्दे मुकाबले आई थी। तो तुम्हें किसने कहा है कि यहाँ आकर मेरी बकवास से लुफ्तंदोज़ हुआ करो? इतनी गैरतमंद हो तो रोज़ रोज़ मुझसे अपनी तस्लील कराने यहाँ आती ही क्यों हो? वो इस सहजाया मुस्कुराहट लिए माला का तपा तपा चेहरा देखने लगा। तुम अच्छे से जानते हो शर्जील अहमद, मेरे सब्र का इम्तिहान मत लो। जिस दिन मैं अपनी मर्जी करने पर आ गई ना, बहुत पछताओगी तुम। शर्जील की आंखों का रंग यकायक तब्दील हुआ था। क्या बकवास है, हटो पीछे। माला जो उसकी चेयर पर ज़रा झुकने के अंदाज में चेहरा सामने किए खड़ी थी, अचानक झटका पड़ने पर लहरा कर ज़मीन बोस हुई थी। शर्जील अहमद, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे धक्का देने की? वो तैश में उठती झपट पड़ी थी। गेट आउट। माला, अभी के अभी दफ़ा हो जाए यहाँ से। अपना गिरेबान छुड़ाकर वो सारे लिहाज बालाए ताक रख गया था। माला एक बार फिर बेयकीनी की हालत में घिरी चेयर पकड़कर खुद को गिरने से संभाल गई थी। दफ़ा हो जाए यहाँ से। और हाँ, अगर वाकई किसी गैरतमंद बाप की बेटी हो ना, तो आइंदा यूँ मुंह उठाकर मेरे ऑफिस तशरीफ लाने से गुरेज करना। स्टैंड पर से अपना कोट उठाकर पुश पर डालता वो जाते जाते पलट कर हकारत ज़दा लहजे में कहता, माला फैयाज का खुशफहमी का बुत पाश कर गया था। तुम? अचानक उफ्ताद पर लफ्ज़ कहीं गायब होकर रह गए थे। शर्जील उस पर एक तंजिया मुस्कुराती निगाह डालता मगरूराना चाल चलता हुआ ऑफिस से बाहर निकल गया। कुछ ही देर में उसकी मीटिंग थी, जबकि बेवकूफ़ लड़की उसका दिमाग हिला कर रख चुकी थी। तुमने मुझे ठुकराया ना शर्जील अहमद, पछताओगे अपने इस अमल के लिए, सारी उम्र पछताओगे तुम। गुस्से से चीखती वो हाथ मारकर सारी फाइल का ढेर ज़मीन पर बिखेर चुकी थी, जबकि गुस्सा किसी सूरत कम नहीं हो रहा था। बस नहीं चल रहा था, वरना इस ऑफिस में ही आग लगा डालती। कंधों को छूते हल्की सुनहरी बाल, सफ़ेद सी रंगत, सादा से नैन नक्श वाली वो गोरी
اس وقت حد درجہ اشتعال کے عالم میں کمرے میں ادھر سے ادھر مارچ کر رہی تھی۔ لمبی سی ناک پر غصہ ٹھہرا ہوا تھا۔ حیدر نے ایک نظر اٹھا کر اس کو بھرپور انداز میں دیکھا تھا، جو ٹخنوں سے اونچی شارٹ نما پینٹ کے ساتھ بیک اور سلیو لیس شرٹ پہنے انتہائی نامناسب حلیے میں ملبوس تھی، جبکہ وہ ہنوز خاموش رہا تھا۔ حیدر، جسٹ سے یس اور نو۔ وہ سینے پر بازو لپیٹے نہ جانے حیدر سے کس بات کی حامی کرانا چاہ رہی تھی۔ آنسر می مسٹر حیدر دورانی، ڈو یو لو می؟ اس بار وہ صوفے پر قریب چہرے کے پاس رکتی تیز لہجے میں بولی تھی۔ وی آر گڈ فرینڈس فلورا۔ حیدر نے زچ ہو کر پھر وہی جواب دہرایا تھا جو وہ ہر بار دہراتا تھا۔ Oh my God, are you mad? I just want to know, do you love me or not? وہ زچ ہوتی اپنے بال مٹھی میں جکڑ چکی تھی۔ میں نہ تو تم سے محبت کرتا ہوں اور نہ ہی تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ بہتر ہوگا کہ تم اپنے گھر واپس چلی جاؤ۔ وہ سپاٹ انداز میں بولتا ہوا فلیٹ سے ہی باہر نکل گیا تھا، جبکہ وہ منہ کھولے ہونکوں کی مانند اپنی جگہ پر ہی جمی رہ گئی تھی۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی اسٹوری پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ ہاں، اما قریشی آپ کی رائے کی منتظر رہیں گی۔ تو پھر بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ۔ تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔